بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کی ویڈیو کا موضوع رقیم نام کا مطلب کیا ہے, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات. مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. نام رقیم, معنی نرم, جنس لڑکا, زبان عربی, مذہب مسلم, لکی نمبر 6. لکی دن بدھ, جمعہ, ہفتہ. لکی رنگ کالا, نیلا, سرمئی. لکی پتھر ہیرا. لکی دھاتیں لوہا. رقیم نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے. رقیم نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 6 مانا جاتا ہے. رقیم نام کا مطلب کتاب ہے, جبکہ خوش قسمت دنوں میں بدھ, جمعہ, ہفتہ شامل ہے. خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے لوہا شامل ہے. رقیم نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں کالا, نیلا, سرمئی شامل ہے. اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں, عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں. شکریہ.